اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے و سننے والے ہماری پیاری پیاری دوستوں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پیاری دوستوں میں محمد رضوان رضا قادری اور آپ سبھی کا آپ کے اپنی اس پیاری سے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید پیاری دوستوں آج کی اس ویڈیو میں ہم بہت ہی پاورفل وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں دوستوں آج کی اس ویڈیو میں جو وظیفہ ہم آپ کو بتائیں گے آپ اسے ضرور کریں اور صحیح طریقہ جاننے کے لیے سب کچھ سمجھنے کے لیے آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو پورا آخر تک ضرور دیکھیے گا پیاری دوستوں یہ بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے آپ اپنی ہر حاجت کے لیے ہر مقصد کے لیے ہر مراد کے لیے اس وظیفے کو کریں دولت کے لیے شادی کے لیے جائز محبت کے لیے اولاد کے لیے دعا قبول ہونے کے لیے حاجت پوری ہونے کے لیے اور جو بھی آپ کی حاجت ہے جو بھی آپ کی پریشانی ہے آپ اپنی ہر پرابلم کے لیے آپ اپنی ہر وش کے لیے اس وظیفے کو کریں آپ کی ہر جو ہے وش پوری ہوگی آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی آپ کی ہر نیک و جائز دعا قبول ہوگی پیاری دوستوں ہر مشکل دور ہوگی ہر پریشانی دور ہوگی انشاءاللہ تعالی آپ کا ہر کام بن جائے گا پیاری دوستوں پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کریں اور اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں پیاری دوستوں یہ وظیفہ آپ ناپاکی میں بھی کر سکتے ہیں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے لیٹ کر بھی آپ کر سکتے ہیں بیٹھ کر بھی کر سکتے ہیں پیاری دوستوں آفس میں ہیں آپ دکان میں ہیں یا گھر پہ ہیں آپ کسی کام میں بزی ہیں آپ اپنے کام کو کیجئے اس وظیفے کو آپ کو صرف سننا ہے پیاری دوستوں آپ صرف سن لیں اور اس ویڈیو کو آخر تک صرف دیکھ لیں آپ کا وظیفہ انشاءاللہ ہو جائے گا تو پیاری دوستوں آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور وظیفے کو غور سے سنتے ہیں پیاری دوستوں ویڈیو کے آخر میں آپ کے لیے بہت ہی پیاری دعا بھی کی گئی ہے جس میں ہزاروں اللہ کے بندے انشاءاللہ تعالی شامل رہیں گے تو آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل رہیے اور پیاری دوستوں آئیے ہم لوگ پہلے وظیفہ سنتے ہیں آپ کو اپنی حاجت کے لیے اپنی حاجات کو ایک دو جتنے بھی حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں انہیں ذہن میں سوچ اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت پوری فرما دے اللہ تعالیٰ سے دل میں التجا کیجیے آئیے پیاری دوستوں آپ وظیفے کو غور سے سنتے ہیں آئیے پیاری دوستوں وظیفے کو غور سے سنتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة لهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد پیاری دوستو امید ہے آپ نے وظیفے کو یہاں تک اچھے سے سن لیا اگر اپنے وظیفے کو اچھے سے سن لیا بھائی ہم لوگ دعا کرتے ہیں پیاری دوستو آپ لوگ اس دعا میں ضرور شامل رہیے گا اور آمین ضرور کہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہی مشکل کشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے یا اللہ یا رحمان یا رحیم اے ہمارے رب اے ہمارے پروردگار ہم گنہگار ہیں خطا کار ہیں سیاہ کار ہیں میلے کو چلے ہیں یا رب اپنی گناہوں پر شرمندہ ہیں مولا ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما مولا ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت کی مغفرت فرما مولا ہمارے روزی میں رزق میں علم میں عمل میں صحت میں برکتیں عطا فرما مولا جو راہ راستے بھٹکے ہوئے مولا ہمیں ہدایت عطا فرما انہیں ہدایت عطا فرما مولا تعالی ہمارے روزی رزق میں علم عمل میں صحت میں خوب خوب برکتیں عطا فرما جو بھی تیرے پیارے پیارے بندے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ان کی ہماری اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی اور جتنے بھی تیرے بندوں نے وظیفے کو سنا مولا ان کی اور جو بھی دعا کے لیے کہتے رہتے ہیں مولا ان سب کی ہر نیک و جائز دعا قبول و مقبول فرما ہم سب کی ہر نیک و جائز مرادوں کو پورا فرما اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما روز محشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما الہی خیر کردانی بحق شاہ جیلانی کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کی آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پیاری دوستوں کومنٹ باکس میں جائیے اور آمین ضرور ٹائپ کیجئے ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسے ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا دعاؤں کی گزارش السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ حافظ